में जिनाह रोड पर वाक़े गोल प्लाजा में गुज़िश्ता रात आग लगने के बाद मुतअद्दिद अफराद लापता। अहले खाना अस्पतालों में अपने प्यारों की तलाश में मसरूफ। सिविल अस्पताल के बर्न्स वार्ड पर बाहर भी मुतासरा अफराद के अहले खाना की बड़ी तादाद मौजूद। अहले खाना के मुताबिक खदशा है कि कई अफराद अब भी इमारत के अंदर मौजूद हैं। सानहा गुल प्लाजा इमारत में फंस कर जाँ बहक होने वाले ताजिर काशिफ की नमाज जनाजा अदा। नमाज जनाजा गार्डन गफूरिया मस्जिद में अदा की गई। जनाजे में सूबाई वजीर सईद गनी, डेप्यूटी मेयर सलमान अब्दुल्ला मुराद, अहले खाना और इलाका मकीनों की तादाद ने शिरकत की। सूबाई वजीर और डेप्यूटी मेयर ने लवाहिकीन को हर मुमकिन मदद और इंसाफ फराहम करने की यकीन दहानी करवाई। गुल प्लाजा आतिश जदगी पर सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन का गहरे दुख और अफसोस का इजहार। सानहे में 6 अफराद जाँ बहक, 1 रेस्क्यू वर्कर भी शामिल, 17 से जायद अफराद मुतासर। 40 स्नॉर्कल्स की मदद से आग पर काफी हद तक काबू पा लिया गया। पोलिंग का अमल जारी है। सीनियर सूबाई वजीर सिंध ने कहा, हुकूमत 100% पोलिंग मुकम्मल होने तक मुतमईन नहीं होगी। वाक़े की मुकम्मल इंक्वायरी और फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट तैयार की जा रही है। हुकूमत की अव्वलीन तरजीह रेस्क्यू, इंसानी जानों का तहफ़्फ़ुज़ और मुतासिरीन से ताउन। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब का शहीद फायर फाइटर फुरकान पर गहरे अफसोस का इजहार। कहा, शहीद फुरकान अपनी जिम्मेदारियां निभाते हुए जाम शहादत नोश कर गए। रेस्क्यू इदारों के एहलकार अपनी जान हथेली पर रख कर सूरत हाल को मामूल पर लाने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। दुख की इस घड़ी में हम शहीद फुरकान के अहले खाना के साथ हैं। बल्दिया उज़्बक कराची अपने शहदा मुलाजिमीन के मुकम्मल मदद करेगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का अहम इक़दाम। सहूलत बाजार प्रोजेक्ट से 55,000 खानदानों के घर में चूल्हा जलाने लगे। पंजाब भर में 46 सहूलत बाजार में 99 लोगों को बाइज़्ज़त रोजगार मिल गया। सहूलत बाजारों में एक साल के दौरान 8.5 करोड़ अफराद की आमद हुई। 52.5 करोड़ रुपए की खरीदारी की गई। सब्जी, फल और 13 अशियाए खुरनोश होल सेल निर्ख पर दस्तयाब। सारिफीन को 11 करोड़ रुपए की बचत। वजीर आला ने मजीद 30 नए सहूलत बाजार 30 जून तक मुकम्मल करने का हदफ मुकर्रर कर दिया। पाकिस्तान में IT शोबे की तरक्की और डिजिटल जिद्दत के नए दौर का आगाज। 27वां ITCN एशिया 2026 का शानदार इफ्तिताह वफाकी वजीर शिजा फातिमा ख्वाजा ने किया। ग्लोबल CSO समेत में 50 से जायद ममालिक और 500 से जायद रहनुमाओं की शिरकत। चीन के IBI इंटरनेशनल और ई-कॉमर्स गेटवे पाकिस्तान के दरमियान स्ट्रेटेजिक मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत। वज़ीर IT ने खिताब में कहा कि पाकिस्तान का IT शोबा अपनी मजबूत बुनियादों के बायस आलमी सतह पर तेज़ी से अहम मुकाम हासिल कर रहा है। ग्रुप डायरेक्टर ई-कॉमर्स गेटवे उमैर निज़ाम ने कहा कि ITCN एशिया डिजिटल तरक्की, सरमायाकारी और बैनुल अक़वामी ताल्लुकात का स्ट्रेटेजिक कौमी प्लेटफॉर्म बन चुका है। हब के इलाके साकरान आफ्ताब चौक के करीब दस्ती बम हमला। इलाके में खौफ हरास। पुलिस ज़राए के मुताबिक कोयटा के शहर हब के इलाके में साकरान आफ्ताब चौक के करीब नामालूम हमलावर मोटरसाइकिल पर सवार थे, जो दस्ती बम फेंकने के बाद मौके से फरार हो गए। धमाके के नतीजे में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। पुलिस ने इलाके को घेरे में लेकर तहकीकात शुरू कर दी। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुख्ती की क़यादत में मेरिट के बालादस्ती के लिए इस्लाहात का आगाज़। बलूचिस्तान में पहली बार ऑनलाइन टेस्ट और इसी दिन तकरूरी ऑर्डर्स का अमल शुरू। महकमा ख़जाना में सब अकाउंटेंट को 111 असामियों पर ऑनलाइन टेस्ट। वज़ीर आला बलूचिस्तान ने कहा कि सरकारी नौकरियों की भर्ती के लिए शफाफ और बाकायदा निज़ाम कायम कर दिया गया है। सरकारी नौकरियां बिकेगी नहीं, न सिफारिश चलेगी। मुकम्मल मेरिट को यकीनी बनाया जा रहा है। मेरिट पर मबनी भर्तियों के ये इक़दामात सूबे के लिए दौरस और मुस्बत नताइज का हामिल होंगे। तालिबान रजीम में अफगान शरपसंद वस्ती एशिया के बाद यूरोप के लिए भी संगीन सिक्योरिटी खतरा। बरतानवी नशरियाती इदारे BBC और अरब न्यूज़ ने मुताबिक जर्मनी के शहर में एक अफगान शहरी ने
جان بوجھ کر ہجوم پر گاڑی چڑھا دی، جس کے نتیجے میں ایک ماں اور اس کی بیٹی ہلاک جبکہ متعدد افراد زخمی ہو گئے۔ ملزم پر پہلے بھی 2 قتل اور 44 قتل کی کوششوں کے الزامات عائد ہیں۔ اس واقعے کے بعد جرمن چانسلر نے مجرمانہ سرگرمیوں میں ملوث افغان مہاجرین کے خلاف سخت اور فیصلہ کن اقدامات کا اعلان کر دیا۔ خطے میں بھارت کا اثر و رسوخ کمزور، ہمسائے ممالک نے نئی سفارتی سمت اختیار کر لی۔ ہندوتوا اور انتہا پسندی پالیسی کے باعث بھارت شدید عالمی اور علاقائی تنہائی کا شکار۔ ساؤتھ چائنا مارننگ رپورٹ کے مطابق بنگلہ دیش اور میانمار پاکستان اور چین کے قریب ہو رہے ہیں۔ بنگلہ دیش میں سیاسی تبدیلی کے بعد بھارتی مخالف جذبات میں نمایاں اضافہ۔ ماہرین کے مطابق بھارتی ہمسایہ ممالک سے تعلق بہتر بنانے میں مسلسل ناکام رہا۔ پاکستان مؤثر سفارتکاری اور استحکام کے باعث خطے میں امن کا اہم کردار بن گیا۔ آئین ایک وعدہ ہے، اسے توڑا گیا تو رشتے خراب ہوں گے۔ اپوزیشن لیڈر محمود خان اچکزئی نے جام شورو جلسے میں بانی پی ٹی آئی کی ملاقاتوں پر پابندی کو غیر انسانی قرار دے دیا۔ مطالبہ کیا، کہا خارجہ پالیسی پارلیمنٹ بنائے اور خطے پر گول میز کانفرنس بلائی جائے۔ حکمرانی میں تمام قوموں اور زبانوں کو حصہ دینے پر زور، شمولیت سے ہی ملک چل سکتے ہیں۔ کھوٹے سکوں کو ہٹانے کے لیے تحریک ضروری ہے۔ نظام اچھا ہے، نیت کی کمی ہے، کسی کو گالی نہیں دیں گے۔ نواز شریف اور آصف علی زرداری کے ساتھ چند کپ چائے کے علاوہ ان کا کوئی ادھار نہیں ہے۔ جب وہ آئیں گے تو ان کو چائے پلا دوں گا۔ چابہار پورٹ سے علیحدگی پر نریندر مودی کو بھارت میں شدید تنقید کا سامنا۔ کانگریس پارٹی کے مودی پر تنقید ویڈیو جاری کرتے ہوئے ٹرمپ کے آگے سرنڈر کا الزام۔ چابہار معاہدے کو کامیابی کہنے والے مودی کنٹرول چھوڑنے پر خاموش۔ اپوزیشن کے الزام لگایا کہ مودی کے جھکاؤ سے بھارت کو نقصان اٹھانا پڑا۔ بھارت نے 2024 میں 10 سال کے لیے ایران کی چابہار بندرگاہ کا انتظام سنبھالا تھا۔ امریکی پابندیوں کے بعد بھارت کی عالمی علیحدگی ایران کو $120 ملین ادا کرے گی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا ڈنمارک سمیت 8 یورپی ممالک پر 10% ٹیرف لگانے کا اعلان۔ ناروے، سویڈن، برطانیہ، نیدرلینڈ اور فن لینڈ پر بھی 10% ٹیرف لگے گا۔ سوشل میڈیا ایپ ٹروتھ پر پیغام جاری، کہا 1 جنوری سے یورپی ممالک پر ٹیرف بڑھا کر 25% کر دیا جائے۔ کوئی بھی زمین کے اس ٹکڑے کو ہاتھ نہیں لگائے گا۔ ٹرمپ کا مخالفین کو 2 ٹوک پیغام، کہا گرین لینڈ عالمی سلامتی کے لیے کلیدی حیثیت رکھتا ہے۔ چین اور روس گرین لینڈ پر نظریں جمائے ہوئے ہیں۔ گرین لینڈ کی حفاظت ڈنمارک کے بس کی بات نہیں۔ امریکہ کے سوا کوئی گرین لینڈ کا دفاع نہیں کر سکتا۔ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کا فسادات کا ذمہ دار امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو قرار دے دیا۔ حکومت مخالف پروپیگنڈا امریکی اسرائیلی سازش ہے۔ پرامن مظاہروں کو دانستانہ تشدد میں بدل دیا گیا۔ سیکیورٹی فورسز نشانہ بنی، عام شہریوں کو نشانہ بنایا گیا۔ سرکاری تنصیبات پر حملے کیے گئے۔ آیت اللہ خامنائی کا الزام، کہا امریکہ اور اسرائیل فسادات کی منصوبہ بندی اور عملی کارروائیوں میں شامل ہیں۔ فسادات کے ثبوت امریکی اور اسرائیلی شخصیات کے بیانات سے سامنے آ چکے ہیں۔ امریکی بالادستی کو ایرانی عوام نے انقلاب سے آج تک ناکام بنایا۔ تربت میں کیچ اسپورٹس اینڈ فٹنس فیسٹیول 2026 اپنی نوعیت کا پہلا تاریخی ایونٹ بن کر کامیابی سے اختتام پذیر۔ اختتامی تقریب حاجی لیاقت کلب کراچی اور DC-11 کیچ کے درمیان سنسنی خیز فٹ بال میچ کے ساتھ منعقد۔ صوبائی وزیر ظہور بلیدی کی بطور مہمان خصوصی اختتامی تقریب میں شرکت۔ ضلع انتظامیہ، معززین اور سیاسی اور سماجی شخصیات کے ساتھ ہزاروں شائقین نے بھی تقریب میں شرکت کی۔ 12 روزہ فیسٹیول میں کرکٹ، فٹ بال اور والی بال کے مقابلے ہوئے۔ ایران کی ٹیموں کی شرکت نے فیسٹیول کو علاقائی ہم آہنگی کی علامت بنا دیا۔ اختتامی تقریب میں شاندار میوزیکل پروگرام، آتش بازی اور کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ PSL میں پہلی بار پلیئرز کی نیلامی ہوگی۔ زیادہ تر فرنچائز نے آکشن پر آمادگی ظاہر کر دی۔ چیئرمین بورڈ کی منظوری کے بعد یہ فیصلہ نافذ ہوگا۔ ٹیم اونرز کو آکشن کی طریقہ کار کی ورکشاپ دی جائے گی۔ پرانی فرنچائزز نے 4 کھلاڑی اور برانڈ ایمبیسڈر برقرار رکھنے کا مطالبہ کر دیا۔
اور بنگلہ دیش کرکٹ ٹیم کے بھارت نہ جانے کے معاملے پر پاکستان نے بنگلہ دیش کو مکمل حمایت کی یقین دہانی کروا دی۔ حکومتی ذرائع کے مطابق بھارتی ٹیم نہ بھیجنے کے معاملے پر بنگلہ دیش کی حکومت کا پاکستانی حکومت سے رابطہ ہوا۔ اگر بنگلہ دیش کا مسئلہ حل نہ کیا گیا تو پاکستان T20 ورلڈ کپ میں شرکت کے لیے فیصلے کا جائزہ لے گی۔ بھارت کو کسی بھی ملک کو دباؤ یا دھمکی دینے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔